من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوٹیوب چینل رانی دنیا فائنانس کی جانب سے آپ کو السلام علیکم کہتے ہیں دوستو آج میں دعا کی قبولیت اور ہر دلی خواہش کو پورا کرنے کے لیے بہت ہی فاسٹ اور تیز ترین کا جو یہ وظیفہ آپ کی خدمت میں شیئر کر رہا ہوں انشاءاللہ اس کو پڑھنے کے ساتھ ہی اس کے رزلٹ آنے شروع ہو جاتے ہیں اور بہت جلد انشاءاللہ آپ کی دلی مراد انشاءاللہ پوری ہو جاتی ہے دوستو اس کو جو ہے نا اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس پر آپ عمل جاری رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ناکام نہیں ہوں گے ایک دن انشاءاللہ آپ کی ضرور دعا قبول ہو جائے گی انشاءاللہ یہ زیادہ جو ہے نا لمبا چوڑا جو ہے نا وظیفہ نہیں ہے صرف 5 سے 7 منٹ کا یہ جو وظیفہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکات بہت زیادہ ہیں اور انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ دیکھنے کو ملتا ہے انشاءاللہ دوستو اگر آپ کا مشکل سے مشکل کام ہے جو کسی طریقے سے نہ ہو رہا ہو تو آپ اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اس وظیفے پر عمل کر کے انشاءاللہ آپ دلی مرادوں کو حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ دل کی ہر خواہش کو پوری کر سکتے ہیں دوستو ٹاپک شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکمینڈ کروں گا اگر آپ میرے یوٹیوب چینل رانی دنیا فار نائن میں نیو ہیں اور ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ آنے والے گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور پریس کر لیں دوستو اس سے یہ ہوگا کہ میری ہر آنے والی آزمودہ اور مجر عملیات و تعویذات سے متعلق نیو ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ جائے کرے گی تو دوستو بنا ٹائم ویسٹ کے چلتے ہیں عمل کی جانب دوستو یہ عمل کچھ یوں ہے کہ اس کو جو ہے نا مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد اس پر جو ہے نا عمل کیا جاتے ہیں تو دوستو عمل کچھ اس طریقے سے کرنا ہے کہ پہلے درود شریف پڑھنا ہے 11 بار اس کے بعد آپ نے جو ہے نا اپنے جو یہ ٹھوڑی ہے اس کو جو ہے نا آپ نے جو ہے اپنے دانے گھٹنے پر اس کو آپ نے رکھ لینا ہے اور آپ نے پھر جو ہے نا اس وظیفے کو 313 بار جو ہے نا پڑھنا ہے سالن بے فضل کا یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو یہ بہت ہی آسان جو ہے نا وظیفہ ہے اس کو آپ نے 313 بار پڑھنا ہے 313 بار پڑھنے کے بعد پھر اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے جو بھی آپ کا کام ہو جو بھی آپ کی دل کی خواہش ہو دلی مراد ہو وہ آپ نے اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے جو ہے نا دعا کرنی ہے کہ اللہ جو ہے اس وظیفے کی برکت سے یا اللہ میرا یہ جو فلاں کام ہے یا اللہ یہ ہو جائے جلد از جلد ہو جائے تو یہ دعا کرنے کے بعد پھر درود شریف 11 بار پڑھ لینا ہے تو یہ کرنا ہے مغرب کی نماز کے بعد اور صبح پھر فجر کی نماز کے بعد 2 ٹائم اس عمل کو جو ہے نا کرنا ہے انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل کرم سے انشاءاللہ اس کا بہت ہی جلد جو ہے نا رزلٹ آتا ہے اور جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ 3 سے 7 دنوں میں جو بھی دلی خواہش ہو دلی مراد ہو وہ پوری ہو جاتی ہیں جب تک آپ کا جو ہے مقصد حل نہیں ہوتا اس پر ریگولر اس عمل کو جاری رکھیں اس عمل کو چھوڑیں نہیں انشاءاللہ اس وظیفے پر عمل کرتے رہیں انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے زیادہ جو ہے نا 21 یا 41 دنوں میں انشاءاللہ تعالی جو ہے نا اللہ کے فضل و کرم سے کام ہو جاتے ہیں انشاءاللہ تعالی تو دوستو ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک ضرور کرنا اور زیادہ سے زیادہ جو ہے نا دوستوں کو احباب رشتہ داروں کو شیئر کریں تاکہ کسی کا بھی کوئی کام ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ بھی جو ہے نا ایک نیکی کا کام ہے تو انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ